दोस्तों, जंगल में एक मुसलमान के सामने शेर आ गया। फिर अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के वली की क्या करामत जाहिर हुई, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारी वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो आप तमाम से गुजारिश है कि आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही तमाम दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों, सैयद मीरा हुसैन जंजानी का शुमार अल्लाह के खास बंदों में होता है। आप अल्लाह के वली हैं, इसलिए आप अल्लाह के भरोसे पर अपने वतन को छोड़कर लाहौर में आकर रहने लगे ताकि लोगों की इस्लाह की जा सके। यहां के लोगों ने आपको कई तरह से तंग किया। सैयद मीरा हुसैन जंजानी से बहुत सारी करामात जाहिर हुई, लेकिन आप हमेशा यही चाहते थे कि लोगों के सामने करामतें जाहिर ना हों। फिर भी अल्लाह की रहमत से कई लोगों के सामने आपकी करामतें जाहिर हुई, क्योंकि वो जमाना गैर मुस्लिमों का था, इसलिए उसमें से हजारों लोगों ने आपके हाथों पर इस्लाम कबूल कर लिया। आप शोहरत नहीं चाहते थे, इसलिए लाहौर की आबादी से दूर जंगल में एक छोटा सा कमरा बनाकर आप वहीं रहते और अल्लाह की इबादत करते। आप दीन की तबलीग के लिए लोगों के पास जाते और उन्हें इस्लाम का पैगाम सुनाते। एक मर्तबा का जिक्र है, एक आबादी के दो नौजवानों ने यह मंसूबा बनाया कि ये तबलीग करने वाले बुजुर्ग हमेशा हमें आकर तौहीद और रिसालत को कबूल करने की दावत देते हैं और बताते हैं कि अल्लाह एक है, लिहाजा एक अल्लाह ही को अपना माबूद मानो, उसी की इबादत करो, उसी की बारगाह में अपनी हाजतें पूरी होने की इल्तिजा करो। वही अल्लाह तमाम दुनिया का खालिक भी है, मालिक भी है, वही राजिक भी है। उसी के हुक्म से जिंदगी मिलती है और मौत भी उसी की तरफ से है। अल्लाह का ये बंदा हमारे बुतों के खिलाफ ये बातें करता है। ये इंसान के हाथ से बनाए गए बुत कुछ भी नहीं कर सकते, इन्हें कोई भी इख्तियार हासिल नहीं। लिहाजा इस मजहब को छोड़कर एक खुदा और उसके पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले बन जाओ। इनकी बातों में आकर मुसलमान दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं। एक वक्त ऐसा आएगा कि इनका दीन हमारे दीन पर गालिब आ जाएगा। ये वक्त आने से पहले ही क्यों ना हम इस बुजुर्ग का काम तमाम कर दें, ताकि इनका किस्सा हमेशा के लिए खत्म हो जाए। ये सोचकर उन दोनों नौजवानों ने आपको जान से खत्म करने का इरादा कर लिया और लोगों से पूछा कि अल्लाह का ये बंदा आखिर रहता कहाँ है, ताकि हम वहां जाकर हमेशा के लिए उसकी जिंदगी को खत्म कर दें। लोगों से पता चला कि अल्लाह का ये बंदा आबादी से दूर एक दरिया के करीब रहता है। वहां उसने रहने के लिए अपना डेरा लगाया है, जहां से वो आकर हमें दीन इस्लाम का पैगाम देते हैं। एक दिन वो दोनों आपको कत्ल करने के इरादे से आपके पीछे पीछे आपकी झोपड़ी के करीब आकर एक मकाम पर छुप गए। उन्होंने सोचा शाम का अंधेरा छाने के बाद आपके कमरे में दाखिल हो जाएंगे और अपना मकसद हासिल करके वापस चले जाएंगे। आखिरकार हजरत ने जब नमाज इशा को अदा कर लिया, अपने कमरे में जिक्र इलाही में मशगूल हो गए, तो उन दोनों नौजवानों ने सोचा मौका बहुत अच्छा है, अपना काम पूरा करके यहां से चले जाना चाहिए। लेकिन उन्हें नहीं पता था कि अल्लाह के दोस्त जो अल्लाह के वली होते हैं, हर वक्त वो अल्लाह की पनाह में होते हैं। जब वो उन्हें कत्ल करने के इरादे से उनके कमरे में दाखिल हुए, जैसे ही उन्होंने तेज धार वाले छुरे से आप पर वार करने के बारे में सोचा, तो अल्लाह ताला की हिकमत से उनकी आंखों ने काम करना बंद कर दिया, यानी उन्हें नजर आना बंद हो गया। उन्होंने सोचा हमें कुछ दिखाई क्यों नहीं देता। वो घबराहट में जैसे ही कमरे से बाहर आए, उन्हें दोबारा नजर आने लगा। उनके दिल में ये बात आई, हमें शायद वहम हो गया था कि हम अंधे हो गए हैं। उन्होंने दोबारा अल्लाह के वली पर वार करने की कोशिश की और दोबारा भी उनके साथ वही मामला हुआ। उनकी आंखों ने काम करना छोड़ दिया, मगर फिर जब वो कमरे से बाहर आए तो फौरन ठीक हो गए। तीसरी बार उन्होंने पक्का इरादा किया, हमें वैसे ही बार बार नजर खत्म होने का वहम हो रहा है। फिर जब वो तीसरी बार आप पर हमला करने के लिए आगे बढ़े, तो उनकी बसारत ने काम करना छोड़ दिया।
جب تیسری بار بھی ان کے ساتھ یہی معاملہ ہوا تو انہوں نے سوچا کہیں ہم اپنا مقصد پورا کرتے کرتے ہمیشہ کے لیے اندھے نہ ہو جائیں۔ ان کے دل میں یہ بات پیدا ہو گئی کہ واقعی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی حفاظت کرتا ہے، یہ حقیقت میں اللہ کا سچا بندہ معلوم دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ حضرت سے کہنے لگے، حضرت ہم تو آپ کو ختم کرنے کے ارادے سے آئے تھے، مگر اللہ تعالیٰ نے ہماری سوچ اور فکر کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ ہم گمراہی میں ہیں، آپ کا راستہ ہدایت والا ہے، لہٰذا ہمیں بھی ہدایت والی راہ پر شامل کر لیجئے۔ حضرت سید میرا حسین زنجانی سمجھ گئے کہ اللہ نے ان کی عقل اور فراست کو کھول دیا ہے۔ آپ نے انہیں اپنے پاس بٹھایا، دین حق کی سچی باتیں بتائیں اور کلمہ پڑھا کر اسلام میں داخل کر لیا۔ حضرت نے کہا، اللہ کی عبادت کرو، محنت کر کے حلال روزی کمایا کرو۔ اس کے بعد وہ دونوں سچے پکے مسلمان بن گئے۔ سید میرا حسین زنجانی کے زمانے میں ایک شخص مسلمان ہو کر آپ کا انتہائی عقیدت مند بن چکا تھا۔ وہ آپ کے پاس آتا جاتا رہتا۔ ایک دن وہ شخص کسی کام کے لیے دریائے راوی کے پار گیا، جہاں اس نے جو کام کرنا تھا وہ مکمل کیا۔ اس کے بعد وہ اپنے گھر واپس آنے کے ارادے سے دریا کی طرف چل پڑا تاکہ وہاں سے کشتی پر بیٹھ کر دریا کو پار کر کے اپنے گھر واپس آ جائے۔ ابھی وہ دریا تک نہیں پہنچا تھا کہ اتنے میں اچانک موسم خراب ہو گیا، تیز ہوائیں چلنے لگی، آسمان پر چاروں طرف بادل چھا گئے۔ یہ سب دیکھ کر وہ گھبرا گیا۔ اس کے بعد بارش بھی شروع ہو گئی، مگر طوفان کا زور بڑھتا چلا گیا۔ وہ کوشش کر کے دریائے راوی کے کنارے تک پہنچ تو گیا تاکہ وہ کشتی پر سوار ہو کر دریا کو پار کر کے اپنے گھر جا سکے، مگر طوفانی بارش کی وجہ سے دریا پر کوئی کشتی موجود نہ تھی۔ سب لوگ اپنی اپنی کشتیوں کو لے کر گھر جا چکے تھے۔ وہ شخص حیرانی اور پریشانی کے عالم میں دریا کے کنارے پر کھڑا سوچ میں ڈوبا ہوا تھا اور کہہ رہا تھا، اللہ ہی مجھے اس پریشانی سے نجات دے سکتا ہے۔ اس کے دل میں اطمینان پیدا ہوا کہ اگر تیری زندگی باقی ہے تو اللہ تعالیٰ تیری واپسی کا ضرور کوئی نہ کوئی سبب پیدا کر دے گا۔ ابھی وہ اسی سوچ میں ڈوبا ہوا تھا کہ پریشانی سے کیسے نجات ملے، اتنے میں اسے دور سے ایک شیر آتے ہوئے دکھائی دیا۔ اسے تو جان کے لالے پڑ گئے، گویا کہ اس کے سامنے موت نظر آنے لگی۔ اس کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی، میں نے دنیا کے بتوں کو چھوڑ کر اللہ وحدہ لا شریک کو مانا ہے، لہٰذا اللہ میری ضرور حفاظت فرمائے گا۔ ایک دم سے اس نے دیکھا کہ اس کے سامنے روحانی طور پر سید میرا حسین زنجانی تشریف لے آئے۔ آپ نے فرمایا، ڈرو نہیں، اللہ تعالیٰ ضرور تمہاری مدد فرمائے گا۔ وہ درندہ جو شخص کی طرف چلا آ رہا تھا ایک دم سے رک گیا۔ حضرت نے اللہ کی بارگاہ میں التجا کی، یا الہی درندے کا رخ اسی طرف موڑ دے جس طرف سے یہ آیا ہے۔ آپ کے التجا کرنا تھا کہ وہ درندہ واپس ہو گیا۔ حضرت نے اسے تسلی دی اور کہا، میرا ہاتھ پکڑو اور اپنی آنکھیں بند کر لو۔ اس نے حضرت کا ہاتھ پکڑا، اپنی آنکھیں بند کر لی اور آپ نے اللہ کی بارگاہ میں التجا کی، اے اللہ تیرا یہ بندہ میرے ساتھ میری رہائش گاہ پر پہنچ جائے۔ آپ کا اللہ کی بارگاہ میں التجا کرنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو آپ کی رہائش گاہ پر پہنچا دیا۔ آپ نے اسے آنکھیں کھولنے کے لیے کہا۔ جب اس نے اپنی آنکھیں کھولی تو اس نے دیکھا کہ وہ حضرت کے کمرے میں موجود ہے۔ آپ نے اسے تسلی دی اور کہا، یاد رکھو دکھ اور سکھ میں مسلمانوں کا کارساز اللہ ہی ہے۔ جب بھی کوئی مشکل پیش آئے تو اللہ ہی سے مدد مانگو، اللہ مومنوں کی ضرور مدد فرماتا ہے۔ آپ نے اسے نصیحت کی، یاد رکھو زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ جب تک کسی انسان کی زندگی باقی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی سبب پیدا کر کے اس کی حفاظت فرماتا ہے۔ اللہ سے ہمیشہ یہ دعا مانگتے رہو، اللہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ اس دنیا سے خاتمہ بالخیر فرمائے۔ آپ نے اس شخص کو رات اپنے پاس ٹھہرایا۔ اس نے آپ کے ساتھ فجر کی نماز ادا کی۔ جب سورج کی روشنی اچھی طرح سے پھیل گئی تو حضرت سے اجازت لے کر شہر میں اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ کہانی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ کے ولی کے اختیار کے بارے میں
اللہ کے ولی کے منصب و مقام کے بارے میں اور اس کہانی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ اگر آپ واقعی اللہ کے ولیوں سے عقیدت و محبت رکھتے ہیں تو کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ سبحان اللہ ضرور لکھیں، اور کہانی پسند آنے کی صورت میں اسے لائک بھی کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے ایسے ہی تمام نئے اور دلچسپ ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، بہت جلد ایک اور نئی کہانی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں، اپنا اور اپنوں کا خوب خیال رکھیں۔ اللہ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔